Here we go, pehla verbal ball samne mein chhatri sikhe sachar means rubada from Faisalabad. Aur acha ball tha, tez ball tha. Balbaz ke saath saath bilkul number jab keeper bhi chhua bhai ki surat mein ek run aayega. Karim Abdullah. Oh, like a bullet, fast and furious aur phir se Khurram Chikwal. Ball ko pakadne mein ka go. Shot ke liye fielder, fielder, fielder. Oh, Zahir Kalia, Tamur Niazi. Donu bilkul number catch pakadne mein kaam, catch ko drop pakad ball. Oh, phir se nahi pakad sake, phir se nahi pakad sake. Like hua kuch acha hai. اور یہ دفعہ رن جائیں گے 6 بہترین 4 فوٹوز کو چیک کر کے مسٹر 360 پہلا سکس نے مسٹر 360 شاٹ اف دی نائٹ فائنل کبھی گلو پر سے 6 رن کے لیے وہ گو او ہو شاٹ اف دی نائٹ چل جائے گی سیمی فائنل میں اور یہ اچھا بال سلوان اور دفاعی انداز میں بالکل نمبر جو وہ کھیلے اس کو لے جانا فیلڈ بالکل موجود ایک رن کو گئے اضافہ ٹی رن اگلا بول ہے وی گو او یار ڈیپ ظہیر ورسز سشا او پھر سے چار رن دیں گے اور دوبارہ دوڑے پر کاس کیا او پھر سے باؤنڈری آئے گی کیا کہہ لے کب دوڑے امپائر کاس کیا او گڈنس می واٹ اے گریٹ بیٹنگ یار اور پہلا بال اچھا کر کے فیلڈر بھی گور موجود ایک رن کا ہوگا اضافہ دوڑے امپائر کاس کیا او کیا کہنے یار یہ کمال کا بلے باز ہے دو بول سات رن دے دیے او ایکسلنٹ بیٹنگ یار مائنڈ بلوئنگ صد او اٹس ا بگ بال ڈاٹ کرنا مشکل ہو گیا بلے بازو کو پر بالر کے لیے درد سر بنے اور پہلی سنگل آئی تھنک بھی ہے دوبارہ دوڑے شاٹ کے لیے رن جائیں گے چار یا چھ چھ رن آئیں گے ڈو ونس اگین اگلا بول او شاٹ آف دی ڈے شاٹ آف دی ڈے اگلا بول ہے وی گو اور فیلڈر بھی موجود ہے جو اور اچھا بال نیچے رہا ایک رن کے لیے اکیلے فیلڈر موجود ان آخری بال گلبن آف سٹمپ سے باہر وائڈ بال نہیں ہے ہیر وی گو پہلا اوور پہلا بال میچ کا مزہ آنے والا ہے دو فوکس کرتے ہیں ہیر وی گو اگلا بال او نو بال چوپڑی اور دو دو بغیر بال کا ساتھ رن ایک بال 13 رن بھی گبل گا دیا اگر بال اور یہ اچھا بال فرید کو بالکل ہم نے بچا گئے دو بال 14 رن آ چکی ہے وی گو اور یہ بہت تیز بال تھا بلہ بالکل نہیں آیا بہادر لیفٹی کا نمبر 4 اوور نمبر 1 احمد کلفی فل ٹاس فیلڈر موجود ایک رن آئے گا فمبل ضرور لیکن اچھا بیک اپ رم چکوال ونس اگین او ایک اور وائی فائر ایک اور بگ سکس گڈ بال ویری گڈ بال 22 رن اور یہی ایوریج چاہیے بازل جائے گا پہلا بال شاٹ کھیل ہے اور ایک رن آئے گا ورسز بہادر لیفٹی بال نمبر 2 اور نو بال چوپڑی اور دو دو بگ شاٹ بہادر لیفٹی اور یہ پھر سے اچھا رن جائیں گے شاٹ آف دی نائٹ شاٹ آف دی نائٹ یار اوہ اٹس ا بگ بم بم بہادر لیفٹی کس کیا
ایدو با پیسا اٹھا دیا ایٹس ا بیوٹی ایٹس نمبر فور فرام بہادر لیفٹی آخری بول اور یہ اچھا بال تھا ورسس کیسی اور یہ رن جائے گا چار 54 12 بول 54 رن اگو شاٹ اب جی جی وبول صف اللہ اور یہ اچھا بال تھا ایک رن کی کال 30,000 نام شاٹ اچھا ہے اور فیلڈنگ بہترین تین رن بکرم بجے وصف کر کے گول 33 رن شاٹ آیا بہادر بہترین بل بازی گول 27 رن او بولڈ کر کے بلا دے مارا اپنے آپ سے ناراض مجوس واپس جاتے ہوئے شاٹ اور رن جائیں گے 6 21 رن سامنے کنگ کیسی او پہلا وائی فائر 4 6 کر رہے پہلا 6 لگانے میں کامیاب شاٹ آیا ایمونی آلا آیا کنگ آف ٹیبل انہوں نے برگاس کیا دو رن کی کال دو رن کی کال دو رن کی کال پہلا تیزی سے اور رن اٹھیں گے اور 21 بول 89 رن آن دا بورڈ شاٹ اور فیلڈر کیچ پکڑ دیا ہے کیچ مل کر پکڑ دیا دو بول 7 رن میچ بن گیا اور اب فیصلہ بات اور ایک رن ایک رن اب آخری بول رن چاہیے 6 بعد والا چاہیے منصور ورسز او یہاں کہہ لے آخری بول 2 لاکھ روپے کا چھکا